عزاداران سید الشہداء ایک نوحہ درحال مولا جناب علی اکبر علیہ السلام پیش کرتا ہوں کہ جب مولا اکبر علیہ السلام کے کربلا میں نیزہ لگا اور جب مولا حسین عیادت کے لیے سرانے پہنچے تو مولا اکبر درد سے اتنا تڑپ رہے تھے کہ مولا اکبر نے مولا حسین سے کہا بابا سب کریے آپ یہاں بیٹھے رہیے بابا مجھے ڈھارس ملے گی لیکن بابا ایک کام نہ کریے گا آپ یہ جو نیزہ ہے نا اس کو میرے سینے میں لگا رہنے دیجیے کیونکہ جب آپ اس کو کھینچیں گے تو مجھے لگتا ہے کہ میری جان اس نیزے کے ساتھ باہر آ جائے گی تو میں پیش کرتا ہوں سماعت فرمائیں مولا علی اکبر کا نوحہ برچھی برچھی نہ کھینچنا ہے جان اب لبوں پر ہے جان اب لبوں پر برچھی شیر سماعت فرمائیں ہائے اکبر ارے بابا نظر کو پھیر لو دم ٹوٹنے لگا اور برچھی کے پھل خون ہے دل کا رکا ہوا ارے ابلے گا خون زمین پر ارے برچھی ماشاءاللہ آپ لوگ باواز بلند کریا کریں کریا میں کوئی شرم محسوس نہ کریں آپ اور جواب باواز بلند دے بولے ہائے حسین ارے میں نے کہہ سکوں اور بالکل نہ غم کرو میرے دل کو ہے اب سکون اور بیٹھے رہو کھینچنا
ارے اماں کو یہ خبر نہ ہو میرے سینہ لگی ارے غش آ گیا ہے بس ذرا شدت سے پیاس کی ارے میں آ رہا ہوں جاؤ گھر ارے برچھی اب مولا حسین سمجھتے ہیں کہ میرا فرزند یہاں سے کہاں جا رہا ہے لیکن پھر بھی مولا حسین سے جب رہا نہ گیا جب دیکھا کہ بیٹا خود باپ کو بہلا رہا ہے اور زخم بیٹے کے سینے پہ تو مولا حسین کیا فرماتے ہیں سماعت فرمائیں اکبر ارے بولے حسین باپ کو بہلا رہے ہیں آپ ارے معلوم ہے کہ یہاں سے کہاں جا رہے ہیں آپ ارے کہتے ہو منہ کو پھیر کر ارے برچھی نہ کھینچنا اے بولے پدر برچھی حسین ہائے سانسیں اکھڑ رہی ہیں تو مدھم ہے نبض بھی ارے کرتے ہو آہ ہم کو ہے تاکید صبر کی ارے کہتے ہو تھام کے جگر برچھی اکبر برچھی نہ ارے اکبر پکار باپ سے دل کو سنبھالیے ارے ٹوٹی ارے ٹوٹی سنا کلیجے میں رہنے بھی دیجئے اور نکلے گا ساتھ میں جگر اور نکلے گا ساتھ میں جگر برچھی پھر مولا حسین نے مولا اکبر سے پرچی کیا کہہ کے نکالی سماعت فرمائے دو شیر
حسین ہر مولا نے یا علی کہا دل کو سنبھال کر اور پھر خود ہی لڑ کھڑا گئے برچی نکال کر اور کہتا رہا جوان پسر ہر برچی حسین یہ تا دیر مرسیا ارے ماں کہتی آئی ننگ سر ارے ماں کہتی آئی ننگ سر ارے برچھی بولے پدر سے اکبر برچھی نہ کھینچنا ہے جان اب لبوں پر ہائے برچھی برچھی نہ کھینچنا